आवाज़ी समातुन ताईं रेडियो वॉइस ऑफ सिंध लंदन। आप सुन रहे हैं रेडियो वॉइस ऑफ सिंध लंदन। ख़बरों, तजज़ियों और तबसरों पर मुश्तमिल प्रोग्राम आज का अहवाल के साथ में आपकी खिदमत में हाजिर आपकी मेज़बान शान से। प्रोग्राम के आगाज़ में आपके लिए दुआ कि आप जहाँ भी रहें खुश व खुर्रम रहें। 8 फरवरी 2025 हफ्ते के दिन ये प्रोग्राम रेडियो वॉइस ऑफ सिंध लंदन के स्टूडियो से आपकी खिदमत में बराह रास्त नशर किया जा रहा है। सबसे पहले हालात हाजरा पर एक नज़र डालते हैं। हैदराबाद में भिटाई नगर पुलिस ने अली रज़ा एडवोकेट के खिलाफ जाली नंबर प्लेट लगाने के इल्ज़ाम में जालसाजी और फ्रॉड के दफ़ात के तहत मुकदमा दर्ज करके कार तहवील में ले ली थी, जिसके खिलाफ वकला बरादरी ने SSP ऑफिस पर धरना दिया, जिसका इंतज़ामिया ने नोटिस न लिया, जिसके बाद नेशनल हाईवे पर धरना दिया गया। धरना 2 दिन से जारी है। वकला का मुतालबा ये था कि भिटाई नगर थाने के SHO और SSP हैदराबाद फ़ारूक लंजार को बरतरफ करके मुकदमा ख़त्म किया जाए, लेकिन मुतालबात न मानने पर इस मामले में शिद्दत आती जा रही है। मुज़ाहिरीन SSP के तबादले का मुतालबा कर रहे हैं। हैदराबाद बार मेंबरान से इज़हार यकजहती कराची बार एसोसिएशन ने अदालती कार्रवाई का बाइकआउट किया। मुख्तलिफ शहरों में वकला ने मुजाहरे भी किए। हैदराबाद बाईपास पर लगे धरने में SUP के सदर सैयद ज़ैन शाह और कौमी अवामी तहरीक के सरबराह अयाज लतीफ़ पलीजो और दूसरों ने शिरकत की। एहतजाजी धरने में खिताब में सैयद ज़ैन शाह का कहना था कि हम वकला की जिद्दोजहद को सलाम पेश करते हैं। कराची बार एसोसिएशन के वकील अली रज़ा बोजदार एडवोकेट की गाड़ी को FIR में गलत तौर पर शामिल किए जाने की सख्त अल्फाज में मजम्मत करते हैं और इस गैर मुनसिफाना वाक़े पर गहरी तशवीश का इज़हार करते हैं। उन्होंने कहा कि सिंध को पुलिस स्टेट बना दिया गया है और मुल्क को कंपनी सरकार ने जगमाल कर दिया है। सिर्फ SSP हैदराबाद नहीं बल्कि सिंध का मुतअद्दिद SSPs करप्ट और नाअहल हैं। सैयद ज़ैन शाह का कहना था कि सिंध की किस किस अजला की बात करूं। नवाब शाह में सियासी मुखालिफिन और हम पर चोरी और डकैती के झूठे मुकदमात बनाए गए। नौशर फ़िरोज़ में जतोई बिरादरान के ऊपर चढ़ाइयाँ की गई। लाड़काना में GDA के रहनुमा मौज़म अब्बासी और दीगर पर जाली मुकदमात की लिस्ट है। ये बदमाशियाँ पुलिस की जानिब से पूरे सिंध में की जा रही हैं। कश्मोर कंधकोट में पुलिस और लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसियाँ हैं, लेकिन डाकू राज कायम है और अगवा बराए तावान जारी है। वक्त के हुक्मरान पुलिस को अपने मफादात के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। सिंध की पुलिस बदमस्त है जो खुद मंशियात का कारोबार और जुए के अड्डे चला रही है। पुलिस देही सोसाइटी में खौफ की अलामत बन चुकी है और अब शहरों में भी लोगों को हिरासा किया जा रहा है। सैयद ज़ैन शाह ने कहा कि पीपल्स पार्टी ने पुलिस के साथ सिंध पर कब्जा किया हुआ है। SSP से लेकर थानों में तैनात अमला सिंध हुकूमत के MPAs की मर्जी से मुकर्रर होता है। IG सिंध, आप शराफत का ढोंग बंद करें। आप जाली मुकदमा दाखिल करने वाले पुलिस अफसरान के खिलाफ एक्शन लेने के बजाय उनकी मदद कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि सालों से करप्ट हुक्मरानों ने इस्टेब्लिशमेंट की पुश्त पनाही पर मुल्क में कब्जा किया हुआ है। सैयद ज़ैन शाह ने कहा कि लाखों लोग गैर महफूज होने की वजह से हिजरत कर चुके हैं। पिछले साल 16 लाख के करीब लोगों ने मुल्क से हिजरत की है। इस मुल्क को कंपनी सरकार और हुक्मरानों ने गैर महफूज कर दिया है। इस मुल्क में आइन की हुक्मरानी नहीं है, इंसाफ मिलना मुश्किल हो गया है। उन्होंने कहा कि हम मुतालबा करते हैं कि मुतल्लका SHOs और SSP को फौरी तौर पर ज़िला बदर किया जाए। ये जो तहरीक बढ़ती जा रही है, दूसरे अजला में गई है। मैं भी आपको एक बात बताऊं, ये तहरीक बढ़ रही है, लेकिन ये इज़हार है सोसाइटी के बंद होने का। ये जो इन्होंने सालों से कब्जा किया हुआ है इस्टेब्लिशमेंट की पुश्त पनाही पे, पहला डाका जमहूरियत का जो कल दिन आने वाला है फरवरी में डिप्टी कमिश्नर्स के इलेक्शंस के थ्रू किया गया 2024 में, वो जमहूरियत का कत्ल था। उसके बाद 26वीं आईनी तरमीम के जरिए कोर्ट्स को कमजोर किया गया,
وہ عدلیہ کا قتل تھا، لیکن ہم اس پہ بھی وہ بڑا ریئیکشن نہیں آیا۔ تیسرا قتل، یہ جو پیکا قانون میں تبدیلی ہوئی ہیں کہ صحافت پہ بھی یعنی ایک دم ان کو ہراساں کیا گیا کہ پاکستان میں کوئی صحافت کے کوئی انصاف پسند صحافت نہ کرے، ان کو خوف میں ڈالیں، اور یہ تیسرا قتل اس کا کیا گیا۔ چوتھا جو اہم ہے، جو ایتھنک کلینزنگ، سندھ کے لوگوں کی جینوسائیڈ، کوئی بھی ایسا عمل جس کے سبب لاکھوں کروڑوں لوگ متاثر ہوں اور مجبور ہوں ادھر سے شفٹنگ کی، تو وہ SIFC اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کاؤنسل جس کو لیگل کیا ہے نون لیگ اور پاکستان پیپلز پارٹی نے، یہ جو کیا ہے اس کا ایک گرین پاکستان انیشیٹو پروگرام ہے جو لاکھوں ایکڑ زمین ہتھیار ہے، ہمارے آئندہ نسلوں کی جو امانت ہے زمینیں، ان کا ٹائٹل چینج ہو رہا ہے اور وہ لیز ہو کے کمپنی سرکار کو مل رہی ہیں۔ سندھ ریور انڈس جو صدیوں سے بہہ رہا ہے، جو ہمارے پاکستان میں اور کوئی تو یونٹی کی نشانی ہے نہیں، ہر کوئی استحصال کرتا ہے، ایک چیز ہے جس نے جوڑا ہوا ہے، کیونکہ جب آئین کی حکمرانی نہ ہو، انصاف ملنا مشکل ہو، ہماری پریس کی آزادی کو سلب کریں، پولیٹیکل ایکشنز کر کے پولیس کو پولیٹیسائز کریں، اس وقت ایک چیز بچتی ہے، وہ ہے دریائے سندھ، جس نے جو گلگت سے بہتا ہے اور کراچی تک ہوتا ہے، جس میں ہم ساتھ مل کے پانی پیتے ہیں، اور اس کو لیکن اس کا بھی سودا کیا ہے۔ یہ جو سودا پانی کا کیا ہے، اس کے نتیجے میں یہ جو کوٹڑی بیراج ہے، اس پہ پانی آنا کبھی 2 مہینے آئے گا۔ کراچی کے 2 کروڑ لوگ پانی اس سے پئیں گے، حیدرآباد کے لوگ اس سے پانی پئیں گے، سجاول، بدین، ٹھٹا، جام چولو کی زمینیں اس سے آباد ہوں گی، سکھر بیراج کی آدھی سے زیادہ زمینیں بنجر ہو جائیں گی۔ یہ وہ ہیں جو ایک وقت میں مظالم ہو رہے ہیں، اور پاکستان کی جو سروے آیا ہے، BBC نے بھی اس کو جاری کیا ہے کہ دنیا میں نمبر 1 جہاں سے مائیگریشن ہو رہی ہے، لیگل اور انلیگل، جو کشتیوں میں بھاگتے ہیں، جو بارڈرز کراس کرتے ہیں، جو 16 لاکھ پچھلے سال 16 لاکھ لوگ ادھر سے نکلے ہیں، چائنا اور انڈیا سے بھی زیادہ۔ تو پاکستان کے اکثریت نوجوان ادھر رہنا نہیں چاہتے، وہ کہتے ہیں کہ یہ ملک وائبل نہیں ہے، اور وائبل نہ بنانے میں پولیٹیکل اور کمپنی سرکار کا نے کیا ہے، اور انہوں نے اس پولیس کو یہ چھوڑا ہوا ہے۔ اس لیے ہم آپ کو یہ کہتے ہیں کہ ایک ہی وقت میں پانی کا مسئلہ، ریور انڈس کا مسئلہ، اپنی صحافت پہ اٹیک کا مسئلہ، عدلیہ کے قتل کا مسئلہ 26ویں آئینی ترمیم میں، اور جعلی الیکشنز کے ذریعے 47 سال کی حکومت بنانے کا یہ جو ایشوز ہیں، یہ سارے ایشو ہمارے معاشرے کے ایشو ہیں۔ ہم سندھ یونائیٹڈ پارٹی وکلا برادری کے ساتھ کراچی سے لے کر کشمور تک جو بھی موومنٹ کرے گی، سندھ یونائیٹڈ پارٹی والے ادھر بھی سن رہے ہیں اور احکامات ہوں گے، ان کا ساتھ دیں۔ قومی عوامی تحریک کے سربراہ ایاز لطیف پلیجو نے دھرنے سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ سندھ میں قانون سب کے لیے برابر ہونا چاہیے۔ وزیروں، MPAs اور MNA سرداروں کے لیے ایک قانون اور عوام اور وکلاء کے لیے دوسرا قانون ہے، یہ دوہرا معیار کسی صورت قبول نہیں۔ ایاز لطیف پلیجو نے کہا کہ سندھ میں قانون اور آئین کی حکمرانی نہیں ہے۔ وزراء، MPA، MNA اور سرکاری افسران اپنی اپنی ریاستیں بنا کر بیٹھے ہیں، وہ اپنی مرضی کے SSPs اور دیگر افسران کو تعینات کر کے ان سے غیر قانونی کام لیتے ہیں، مخالفین کے خلاف انتقامی کارروائیاں کرتے ہیں، زمینوں اور جائیدادوں پر قبضہ کرتے ہیں۔ ایاز لطیف پلیجو نے کہا کہ سندھ میں حکومت نام کی کوئی چیز نہیں ہے،
समझे कि सरदारी निज़ाम है, ये एक कबीले का सरबराह अपनी मर्ज़ी से बैठा है, वही सरदार जरदारी साहब अपनी मर्ज़ी की हुकूमत चला रहा है। सरदार जरदारी समझता है कि हम सब सिंध के अवाम उस सरदार के ताबे हैं। इस सरदार की मर्ज़ी है चाहे नई कैनाल बनाए, उसकी मर्ज़ी है चाहे ज़मीनें बेच दे, लोगों को मरवा दे, चाहे वकला पर FIR दाखिल करवा दे। सरदार जरदारी साहब की मर्ज़ी है चाहे ज़मीनें खाली करवा कर लोगों को बेदखल कर दे। इस सरदार जरदारी की मर्ज़ी है अगर चाहे और बोले मैं एक सिपाही को भी बदली नहीं करूँगा, उसकी मर्ज़ी है। सिंध के लोगों को पीपल्स पार्टी अपना ग़ुलाम समझती है। अयाज लतीफ़ अली जो ने कहा कि जरदारी समझते हैं कि उनके पास MPA, MNA, वज़रा और सरदार मौजूद हैं, उनके ज़रिए सिंध के लोग जगमाल रहेंगे। लेकिन उन्होंने गलती की है कि शायद वकला भी जगमाल रह सकते हैं, लेकिन वकला आज़ाद और ख़ुद मुख्तार हैं। वकला इंडिपेंडेंट हैं, किसी सरदार या वज़ीर या मुर्शिद की बात नहीं मानेंगे। सिंध में जमहूरियत सिर्फ नाम की है। सिंध हुकूमत वकला को क्यों तंग कर रही है? वो आज हुकूमत में हैं, कल नहीं होंगे, उनके केस कौन लड़ेगा? उसने मज़ीद कहा कि हैदराबाद के वकला के मुतालबात को तस्लीम किया जाए और ईमानदार अफसरान का तकर्रुर करके कानून और इंसाफ की हुक्मरानी कायम की जाए। वकीलों को मत छेड़ें। मैं पाकिस्तान भर के अदालती निज़ाम से गुजारिश कर रहा हूँ, मोस्ट हम्बली एंड मोस्ट डाउन ट्रॉडन and humble way I would like to address Honorable Supreme Court of Pakistan, Chief Justice Yahya Hafidi Sahab, Siddiqui Sahab, Judge Sahiban, puny judges, जब आप अपने कमरों में बंद कर दिए जाते हैं तो वकील आपकी आज़ादी के लिए मैदान में लड़ते हैं। जब आपको आइसोलेट किया जाता है, आपके तबादले किए जाते हैं, आपको दीवार से लगाया जाता है तो आप खुद नहीं लड़ सकते, आपकी तरफ से वकील लड़ते हैं। इन बातों को याद रखें। like to request them, Supreme Court forward, Sindh High Court should come forward, our Honorable Chief Justice Sahiban should come forward. This is high time that they should take suo motu and they should intervene, और वो आके हिदायत जारी करें जिले को नहीं, सिंध हुकूमत को, कि वकीलों को पूरे सिंध में जो टारगेट सिर्फ यहाँ नहीं, सिर्फ हैदराबाद नहीं है, कभी आप किसी टोल प्लाजा पे वकील को ढूंढ के उससे बदतमीजी करते हैं, किसी हाईवे पे वकील की नंबर प्लेट लगी होती है बाहर की, आप उसको इंसल्ट का निशाना बनाते हैं, कभी नौशर फरोज, कभी दादू, कभी लाड़काना, कभी घोटकी। वकीलों के बारे में एक ऑर्गेनाइज्ड वेल आर्टिकुलेटेड पॉलिसी बनाएं। वकील आपका तहफ़्फ़ुज़ है, वकील आपकी इंश्योरेंस है। अदालतें हैदराबाद की इंतजामिया को, हुकूमत को पाबंद करें कि वकला के तमाम जायज मुतालबात तस्लीम किए जाएं। वकला की ख्वाहिश के तहत पॉलिसीज बनेंगी तो हैदराबाद समेत पूरे सिंध में अमन होगा। हमारे लिए नहीं, सिंध के अमन के लिए आप अपना किरदार अदा करें। मेहरबानी। जस्कम चेयरमैन सनान खान कुरैशी ने वकला के एहतजाज की हिमायत करते हुए कहा है कि वकला के मुसलसल एहतजाज के बावजूद सिंध हुकूमत वकला के मुतालबात पर अमल दरामद करने को तैयार नहीं। हम ऐसे इक़दामात की मजम्मत करते हैं और वकला के जद्दोजहद की हिमायत करते हैं। सनान खान कुरैशी ने मज़ीद कहा कि सिंध भर के वकला सड़कों पर एहतजाज कर रहे हैं, लेकिन हुकूमत पुलिस अफसर को तब्दील करने को तैयार नहीं। वकला के एहतजाज को खातिर में न लाया गया तो वकला की हिमायत में सिंध भर में एहतजाज की कॉल दी जाएगी। दरिया सिंध से 6 नए कैनाल्स निकालने और कारपोरेट फार्मिंग के खिलाफ अवामी तहरीक की जानिब से 9 फरवरी को मकली पार्क से ठट्ठा तक ऐलान करदा पैदल मार्च की तैयारियां जारी हैं। इस सिलसिले में अवामी तहरीक के मरकजी सीनियर नायब सदर नूर अहमद कातियार, अब्दुल कादिर रांटू, अवामी तहरीक ज़िले ठट्ठा के सदर रज़ाक चांडियो ने गुजू गहारो, मीरपुर थाकरो, बहारा, बगान और वर्ड समेत ज़िले ठट्ठा के मुख्तलिफ देहातों का दौरा किया। पार्टी इजलासों में 9 फरवरी के मार्च में भरपूर शिरकत के लिए इलाकाई सतह पर मनसूबाबंदी की गई। इस मौके पर रहनुमाओं ने खिताब करते हुए कहा कि कारपोरेट फार्मिंग के मनसूबे फौरी तौर पर ख़त्म किए जाएँ। वफाकी हुकूमत के साथ सिंध हुकूमत भी कारपोरेट फार्मिंग के ज़रिए सिंध को फ़रोख्त करने की साजिश कर रही है।
कारपोरेट फार्मिंग के नाम पर सिंधियों को उनके अपने ही वतन में बेवतन किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि कारपोरेट फार्मिंग कंपनियों को पानी फराहम करने के लिए दरियाए सिंध से 6 नए कैनाल निकालकर सिंध की आवाम का पानी बंद किया जा रहा है, जो सिंध को रेगिस्तान में तब्दील करने के मुतरादिफ है। उनका कहना था कि पानी की गैर मुनसिफाना तकसीम के बायस सिंध को सालाना अरबों डॉलर्स का नुकसान हो रहा है। कोटली बेराट से नीचे डेल्टा में पानी न छोड़ने के बायस ठट्ठा, सजावल और बदीन के लाखों एकड़ ज़मीन समंदर बुर्द हो चुकी है। आबी हयात की हज़ारों नस्लें ख़तरे में हैं और पानी की मसनूई किल्लत की वजह से सिंध को शदीद ख़तरात लाहक हैं। ऐसे में 6 नए कैनाल से निकाल कर सिंधी अवाम की नस्ल कशी की जा रही है। उन्होंने मुतालबा किया कि किंजर और हालिजवी समेत तमाम आबी ज़खायर को महफूज किया जाए। सिंध के वसाइल पर कब्जे के खिलाफ कौमी अवामी तहरीक की कॉल पर नसीम नगर से मीरपुर खास तक होने वाला पैदल मार्च टंडो जाम पहुंचा। मार्च की क़यादत कौमी अवामी तहरीक के मरकज़ी जनरल सेक्रेटरी एडवोकेट मज़हर राहोचो, खादिम समो, शौकत नूहानी, अनवर नूहानी और दीगर ने की। दरिया सिंध से कैनाल निकालने के खिलाफ GS सिंध कौमी पार्टी की जानिब से मकली में ठट्ठा तक पैदल मार्च किया गया, जिसकी सरबराही GS सिंध कौमी पार्टी के सरबराह नवाज़ खान ज़रूर कर रहे थे। एहतजाजी मुजाहरे से खिताब करते हुए नवाज़ खान ज़रूर ने कहा कि दरिया सिंध पर सिंध का हक है। सिंध से मुसलसल नाइंसाफ़ियाँ हो रही हैं। गैर मुल्कियों को शनाख्ती कार्ड जारी करके मकामी लोगों को अक़लियत में तब्दील करने की साजिश की गई है। सिंधी अवाम के साथ ज़्यादती हो रही है। बहरिया टाउन की आड़ में सिंध के कदीम देहातों को मिसमार करके लोगों को बेदखल किया गया। उन्होंने कहा कि हम सिंध की मालकी किसी सूरत में नहीं छोड़ेंगे। सिंध के हक़ों के लिए जद्दोजहद जारी रखेंगे। सज्जावल में दरियाए सिंध पर नहरें बनाने के मंसूबे के खिलाफ सिंध तरक्की पसंद पार्टी की तरफ से जलसा मुनक़्क़द किया गया, जिसे खिताब करते हुए STP के चेयरमैन डॉक्टर कादिर मक्सी ने कहा कि सिंध में 15 साल से पीपल्स पार्टी की हुकूमत है, लेकिन आज तक पीपल्स पार्टी ने वसाइल की फ़रोख्त, लूट मार और बदअमनी के सिवा कुछ नहीं दिया। उन्होंने कहा कि सिंध में वज़ीर आला की कुर्सी पर हिम्मत वाला वज़ीर आला होता तो बदअमनी ख़त्म हो जाती, लेकिन मौजूद वज़ीर आला हिम्मत वाला नहीं। हुक्मरानों का ख्याल है कि वो नहरें बनाकर सिंध को मौत की वादी में बदल देंगे, लेकिन जिस दिन सिंध के लोग मुत्तहद होकर सड़कों पर आ गए, उनके तमाम मंसूबे खाक में मिल जाएंगे। जस्कम आरी सरकार दरियाए सिंध से 6 नई नहरें निकालकर सिंध की ज़मीनों को तबाह करने के मंसूबे के खिलाफ सखर से कराची तक पैदल मार्च जारी है। पैदल मार्च सखरन पहुंचा। एहतजाजी मार्च को मुख्तलिफ मकामात पर खिताब करते हुए जस्कम चेयरमैन असलम खैरपुरी, असद सिंधियार, करण निज़ामानी और दीगर ने कहा कि हमारा मुतालबा है कि दरिया सिंध से 6 नई नहरें निकालने वाला मंसूबा ख़त्म किया जाए। वर्ल्ड सिंधी कांग्रेस GS सिंध कौमी मोहाज के पैदल मार्च की भरपूर हिमायत की है। वर्ल्ड सिंधी कांग्रेस ने अपनी जारी करदा बयान में कहा है कि GS सिंध कौमी मोहाज आरी सर की जानिब से पाकिस्तानी रियासत के जुल्म जबर के ख़िलाफ़ किए गए पैदल मार्च की मुकम्मल हिमायत का ऐलान करते हैं। ये एहतजाज जो 28 जनवरी 2025 को सखर से कराची तक शुरू किया गया। सिंधु दरिया पर 6 नए कैनालों की तामीर, कारपोरेट फार्मिंग, डेल्टा की तबाही, जबरी गुमशुदगियों, रियासती तशद्दुद, सिंध की ज़मीनों पर कब्जे और वसाइल की लूटमार के ख़िलाफ़ है। जस्कम आरीसर के रहनुमाओं बशमुल चेयरमैन असलम खैरपुरी, सरमद मीरानी, अशरफ बहलिया, अमीर वंगरियो और वहीद सिंधी की क़यादत में ये एहतजाज सिंधी कौम के लिए नई उम्मीद और तहरीक का बायस बना है और इसके मिस्बत नताइज जल्द सामने आएंगे। मार्च में शामिल रहनुमाओं ने सख्त हालात और ज़ाती मुश्किलात के बावजूद अवाम के साथ जद्दोजहद जारी रखी है, जिसे सिंध के हर गोशे से ज़बरदस्त पजीराई हासिल हो रही है। हम पूरे यकीन के साथ समझते हैं कि सिंधी कौम की ये कुर्बानियाँ और बहादुराना एहतजाज सिंध की तारीख़ में एक नया बाब रकम करेंगे। ये मार्च सिंधी अवाम में सियासी और कौमी बेदारी के लिए अहम किरदार अदा करेगा। सिंध के लोग हर हाल में सिंधु दरिया अपनी तहजीब और तमद्दुन का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे और अपने हक़ों के लिए जद्दोजहद जारी रखेंगे। वर्ल्ड सिंधी कांग्रेस इस तारीख़ी मार्च की भरपूर हिमायत करते हैं और अपनी हर मुमकिन मदद का ऐलान करती है।
نیشنل پارٹی اور سانگھڑ سجاگی فورم کی طرف سے سانگھڑ پریس کلب میں عوامی، قومی اور جمہوری حقوق کے لیے جدوجہد کرنے والے رہنماؤں کامریڈ مجنو مسلم، کامریڈ رئیس بروہی، کامریڈ غلام رسول زرداری، متارو ڈاہری، فضل حسین مری، لکھمیر ڈاہری، شہید آفتاب نظامانی، کامریڈ حسن عسکری، اللہ ورایو بہن اور اسحاق منگریوں کی یاد میں سندھ دریا پر کینال نامنظور کانفرنس منعقد کی گئی۔ کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے نیشنل پارٹی سندھ کے صدر تاج مری زاہد مری، ایس ٹی پی رہنما جبا جنیجو، سندھی ادبی سنگت کے مرکزی ترجمان میر حسن مری، غلام قادر میمن، پریس کلب سانگڑ کے صدر انجم آفتاب نظامانی، نور لبی نانڈھر، عاجز منگی، ہوش منگی، حبیب لغاری اور دوسروں نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ کامریڈ رئیس بروہی سے لے کر اسحاق منگریوں تک سب نے سندھ کے مزدوروں کے لیے جدوجہد کی۔ سندھ مزاحمت کی دھرتی ہے، اس وقت کینال نکالنے کے خلاف جدوجہد کی ضرورت ہے۔ فورسز نے کراچی سے ایک بلوچ نوجوان کو اغوا کر کے نامعلوم مقام پر منتقل کر دیا ہے۔ نوجوان کی شناخت حسن خان کے نام سے ہوئی ہے۔ ذرا کے مطابق نوجوان تربت کے رہائشی اور لوامس انٹر کالج اوتھل کے طالب علم کو گزشتہ رات کراچی میں اس کی رہائش گاہ سے فورسز نے جبری گمشدگی کا شکار بنا کر لاپتہ کر دیا ہے۔ خوزدار واقعے کے خلاف زہری بازار میں احتجاجاً شٹر ڈاؤن ہڑتال رہی۔ دوسری جانب 29 گھنٹوں سے خوزدار کے مقام پر مرکزی شاہراہ پر دھرنا جاری ہے۔ خوزدار پولیس لائن سے جمعرات کی شب ڈیتھ اسکواڈ ارکان نے ایک گھر پر دھاوا بول کر لوگوں کو تشدد کا نشانہ بنایا اور ایک خاتون آسما جتک کو اغوا کر کے لے گئے، جن کے حوالے سے تاحال کوئی اطلاعات موصول نہیں ہوئی۔ واقعے کے خلاف مرکزی شاہراہ پر لواحقین اور علاقہ مکینوں کا دھرنا گزشتہ روز سے جاری ہے، جس کے باعث گاڑیوں کی آمد و رفت معطل ہو گئی ہے۔ علاقائی ذرائع کا کہنا ہے کہ مذکورہ مسلح گروہ کی سرپرستی بلوچستان کے سابق وزیر اعلیٰ ثناء اللہ زہری کر رہے ہیں۔ خیال رہے کہ بلوچستان بھر میں سرکاری حمایت یافتہ مسلح گروہ تشکیل دیے گئے ہیں، جن کو حرف عام میں ڈیتھ اسکواڈز کے نام سے جانا جاتا ہے۔ یہ گروہ سیاسی کارکنان سمیت دیگر کے ٹارگیٹڈ کلنگ، اغوا اور منشیات کاروبار کے لیے جانے جاتے ہیں۔ خوزدار واقعے کے حوالے سے تاحال ضلعی حکام نے کوئی موقف پیش نہیں کیا۔ اب پروگرام میں شامل کرتے ہیں تجزیے اور تبصرے۔ سندھ میں پیپلز پارٹی کی حکمرانی کے حوالے سے ایم بی سمرو نے لکھا: سندھ میں حکمران جماعت پاکستان پیپلز پارٹی مسلسل چوتھی مرتبہ اقتدار میں ہے۔ پیپلز پارٹی نے 2 رہنماؤں کو وزارت اعلیٰ کے منصب پر فائز کیا۔ ان میں قائم علی شاہ 2008 سے 2016 جبکہ مراد علی شاہ 2016 سے تاحال وزیر اعلیٰ کے منصب پر فائز ہیں۔ ناقدین پیپلز پارٹی کے دور حکومت میں کرپشن اور بد انتظامی کے الزامات عائد کرتے رہے ہیں، تاہم پیپلز پارٹی کے رہنما اور ان الزامات کی تردید کرتے ہوئے صوبے میں ترقی کے دعوے کرتے رہے ہیں۔ وفاقی اور صوبائی وزارت خزانہ کی رپورٹس کے مطابق سندھ حکومت کو 2008 سے 2023 تک 15 برسوں کے عرصے میں کم سے کم 10,000 ارب روپے ملے۔ اسی عرصے میں سندھ حکومت کو NFC ایوارڈ کے تحت وفاقی جانب سے 7,499 ارب روپے دیے گئے اور گزشتہ 15 سالوں میں سندھ حکومت کے صوبائی ٹیکس آمدن 2,600 ارب روپے تک رہی۔ اسی طرح 15 برسوں میں سندھ حکومت کی کم سے کم مجموعی طور ٹیکس آمدنی اور وفاق سے NFC ایوارڈ کے تحت ملنے والی رقم 10,099 ارب بنتی ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ گزشتہ 15 برسوں میں 10,000 ارب سے زائد رقم خرچ ہونے کے باوجود صوبۂ سندھ میں شعبۂ صحت اور صوبۂ ہائی ویز میں کچھ بہتری کے علاوہ کوئی خاطر خواہ ترقی اور تبدیلی دکھائی نہیں دے رہی۔
حال ہی میں جاری ہونے والی سرکاری رپورٹ میں بھی سندھ میں بنیادی سہولیات کی شدید کمی سمیت سنگین مسائل کی نشاندہی کی گئی ہے۔ ماہرین کے مطابق سندھ حکومت نے اس عرصے میں غیر ترقیاتی اخراجات میں غیر معمولی اضافہ کیا اور سندھ کی مجموعی آمدن سے بنیادی ڈھانچے، انسانی وسائل کی ترقی کے لیے بہت کم رقم خرچ ہو سکی ہے۔ بعض ماہرین سندھ کی ترقی میں سب سے بڑی رکاوٹ جاگیردارانہ نظام اور کرپشن کو قرار دیتے ہیں۔ پاکستان کے ادارہ برائے شماریات کی جانب سے جولائی 2024 میں جاری کی گئی رپورٹ میں صوبہ سندھ میں مختلف سنگین مسائل کی نشاندہی کرتے ہوئے حیرت انگیز اعداد و شمار سامنے لائے گئے ہیں۔ یاد رہے کہ ادارہ برائے شماریات بیورو کی جانب سے یہ رپورٹ پاکستان سمیت صوبہ سندھ میں ڈور ٹو ڈور سروے کرنے کے بعد جاری کی گئی ہے، جس سروے کو مکمل کرنے والے عملے میں 98% سندھ حکومت کے سرکاری ملازمین شامل تھے۔ حال ہی میں پاکستان کے ادارہ برائے شماریات بیورو کی طرف سے جاری ہونے والی رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ پاکستان بھر میں گھروں سے محروم ہونے کے باعث جھگیوں، جھونپڑیوں، خیموں اور غار نما گھروں میں رہنے والے افراد میں سے 59% کا تعلق صوبہ سندھ سے ہے۔ رپورٹ کے مطابق پاکستان میں مجموعی طور پر 5,30,000 سے زائد گھر جھگیوں، جھونپڑیوں، خیموں میں قائم ہیں، جن میں سب سے زیادہ 3,13,000 سے زائد صرف سندھ میں ہیں۔ سرکاری رپورٹ کے مطابق پاکستان کی مجموعی گیس پیداوار میں صوبہ سندھ کا حصہ تقریباً 60% اور تیل پیداوار میں تقریباً 31% ہے، لیکن صوبے میں 50% سے زائد گھرانوں کو گیس کی سہولت میسر نہیں۔ آج بھی 44.80% یعنی 44,18,000 سے زائد گھرانے لکڑیوں پر کھانا پکاتے ہیں۔ رپورٹ کے مطابق سندھ میں صرف 45.78% یعنی 45,15,000 گھرانوں کو واٹر سپلائی کی سہولت موجود ہے، جبکہ صوبے میں مجموعی 98,62,000 سے زائد گھرانوں میں سے 70% گھرانوں کے بجلی کی سہولت دستیاب ہے۔ سرکاری رپورٹ کے مطابق صوبہ سندھ کی مجموعی آبادی لگ بھگ 5,57,00,000، جن میں 5 سے 16 سال عمر کی کل آبادی 1,68,00,000 سے زائد ہے۔ صوبے میں 40% بچے یعنی 78,18,000 سے زیادہ بچے اسکولوں سے باہر ہیں۔ صوبے میں خواندگی کی شرح 57.54% ہے۔ سابق وفاقی سیکریٹری پلاننگ فضل اللہ قریشی کے مطابق گزشتہ 15 برس کے دوران سندھ کو لگ بھگ 12,000 ارب روپے ملے ہوں گے، اور اس رقم میں سے 10% رقم بھی مشکل سے ترقیاتی کاموں پر خرچ ہوئی ہوگی۔ سندھ میں ترقیاتی منصوبے 10 سے 20 سالوں تک چلتے ہیں اور ان کی لاگت 4 گنا بڑھ جاتی ہے۔ صوبے میں سڑکوں کی حالت خراب، ڈرینیج سسٹم ناکارہ ہے۔ محکمہ آبپاشی کی حالت یہ ہے کہ مانسون کی معمولی بارشوں میں بھی مختلف نہروں میں شگاف پڑ گئے ہیں۔ ان کے بقول گزشتہ 20 برس کے دوران سندھ میں کوئی نئی واٹر سپلائی اسکیم نہیں آئی، جبکہ ملک کے سب سے بڑے شہر کراچی میں بھی پینے کے پانی کی شدید کمی ہے۔ منشر تباہی کے دہانے پر کے عنوان سے گلن بھنڈ نے لکھا، ماحولیاتی آلودگی کی وجہ سے تاریخی منشر جھیل کا حسن معدوم ہونے لگا ہے۔ جھیل کے کنارے پر لوگوں کا بسیرا رہا ہے اور نہ ہی یہ جھیل اب سائبیریا کے خوبصورت پرندوں کی میزبانی کے قابل رہی ہے۔ ماضی میں اس جھیل میں مختلف اقسام کی مچھلیوں کا شکار کیا جاتا تھا۔ جھیل کے آس پاس لوگ سبزیاں کاشت کیا کرتے تھے، لیکن بدقسمتی سے
ایشیا کی سب سے بڑی جھیل اس وقت تباہی کے آخری دہانے پر پہنچ چکی ہے۔ محکمہ آبپاشی گزشتہ 2 برسوں سے جھیل کے کم و زور بندوں کی مرمت کا کام مکمل نہیں کر پائی ہے۔ سروے کے مطابق 2010 میں محکمہ آبپاشی کے نااہل کے باعث منچر جھیل میں 0 پوائنٹ سے پڑنے والے شگاف کے بعد MC بند 1000 فٹ تک ڈوب گیا تھا، جس کا کام ابھی تک نہیں کیا گیا اور کسی بھی وقت پانی کا دباؤ بڑھنے سے یہ بند ٹوٹ سکتا ہے۔ 2 سال قبل سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے از خود نوٹس کے باوجود MN وی ڈرین کے ذریعے جھیل میں بلوچستان سے سیم زدہ اور زہریلے پانی کا چھوڑا جانا تاحال جاری ہے، جس سے جھیل کا مستقبل خطرے میں ہے۔ سیاسی، سماجی، مذہبی حلقوں اور مقامی رہائشیوں نے منچر جھیل کی تباہی کا ذمہ دار حکومت، محکمہ آبپاشی اور وابڈا اسکاپ کو قرار دیا ہے۔ شہری ویلفیئر ایکشن کمیٹی کی رہنماؤں ڈاکٹر عبدالجبار ببر، عابد گھلو، دوست علی زور اور دیگر کا کہنا ہے کہ حکومت کی عدم توجہی کے باعث منچر جھیل اجڑ چکی ہے، جس کو آباد کرنے کے لیے بڑی منصوبہ بندی کی ضرورت ہے۔ اس وقت صورتحال یہ ہے کہ مقامی ماہی گیر پینے کے صاف پانی کے لیے پریشان ہیں اور سہولتیں نہ ہونے کے باعث نقل مکانی کرنے سے متعلق سوچ رہے ہیں۔ جھیل کا پانی آلودگی کی وجہ سے جانداروں کے لیے بڑا خطرہ بن چکا ہے۔ جھیل میں آلودگی کی بڑی وجہ لاڑکانہ، دادو اور دیگر اضلاع کا آلودہ پانی ہے، جس میں سیم اور کیمیکل وغیرہ کے زہریلے اجزاء ملے ہوتے ہیں، جو RBOD کے ذریعے جھیل میں ڈالا جاتا ہے۔ آلودگی کے باعث مچھلیوں کی تعداد میں بھی نمایاں کمی آئی ہے، جس کے باعث ماہی گیروں کی معاشی حالت بھی دن بدن خراب ہوتی جا رہی ہے۔ ماہی گیروں کا کہنا ہے کہ جھیل میں نہ پانی ہے اور نہ ہی مچھلیاں، صرف خراب پانی ہے جو ہم پینے کے لیے استعمال نہیں کر سکتے۔ متعلقہ محکموں کا کہنا ہے کہ جھیل میں زہریلا پانی چھوڑنا ماضی کی غلط پالیسیوں کا نتیجہ تھا۔ اب اس زہریلے پانی کے خاتمے کے لیے منصوبے پر کام کیا جا رہا ہے۔ سابقہ حکومت کی جانب سے منچر جھیل پر ایک ڈسپینسری سینٹر بھی قائم کیا گیا تھا، جس کا افتتاح وزیر اعلیٰ سندھ سید قائم علی شاہ نے کیا تھا، لیکن یہ منصوبہ اب بند پڑا ہے۔ جھیل میں آلودہ پانی کی وجہ سے یہاں کے مقیم 6 کلومیٹر دور لگے فلٹر پلانٹ سے پانی بھرنے پر مجبور ہیں، جبکہ فلٹر پلانٹ کا پانی بھی علاقے کی ضروریات کے لیے ناکافی ہے۔ آلودہ پانی پینے کی وجہ سے حیدرآباد سمیت دیگر علاقوں میں 58 سے زائد اموات ہوئی ہیں، جس کے بعد جھیل کا پانی نہروں میں چھوڑنا بند کر دیا گیا ہے۔ جھیل کو بچانے کے لیے سنجیدہ اور جامع حکمت عملی کی اشد ضروری ہے۔ محکمہ آبپاشی کی نااہلی نے منچر جھیل سے نکلنے والے دانستر نالے کے دروازوں کی 37 سال سے مرمت نہیں کی۔ 3 دروازے زنگ آلود ہو کر ٹوٹ چکے ہیں، جنہیں مٹی اور پتھر ڈال کر بند کیا گیا ہے، لیکن ان دروازوں کو ابھی تک نہیں بنوایا گیا، جو کسی بھی وقت 200 سے زائد دیہات ڈوبنے کا سبب بن سکتا ہے۔ واضح رہے کہ 1994 میں دانستر نالے کے دروازے ٹوٹ گئے تھے اور بڑی تباہی آئی تھی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، مجھے دیں اجازت۔ یاد رکھیں، موت آنے تک جاری رہنے والی جدوجہد کی کوئی حد نہیں ہے۔ دنیا کے کسی بھی گوشے میں جو کچھ بھی ہو رہا ہے، ہم اس سے لا تعلق نہیں رہ سکتے۔ سامراج کے خلاف کسی ایک ملک کی فتح ہماری فتح، اور کسی ایک ملک کی شکست ہماری شکست ہے۔ ساتھ سلامت۔ اواں جی سماعتن تائیں ریڈیو وائس آف سندھ لنڈن